if there is chaos, if there is anarchy, no governance system, no secular system, no religious theocratic system, whatever the people of a concerned territory wish to live it, with it, you can't have that. So we know the sanctity of the order. That would be kept at any cost. معاشرے میں مذہبی انتہا پسندی کی کوئی گنجائش نہیں، نگران وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ کا کابینہ اجلاس میں واضح موقف، کہتے ہیں ریاست اقلیتوں کو نقصان پہنچانے والوں کے ساتھ نہیں، اقلیتوں پر حملے کرنے والے مٹھی بھر عناصر ہم میں سے نہیں، سختی سے نمٹیں گے، قدامت پسند رجحانات کی حوصلہ شکنی کریں گے، اقلیتوں کا تحفظ کرنا ہماری ذمہ داری ہے، 9 مئی کو فوری تنصیبات پر حملے کیے گئے، قانون کی حکمرانی پر کوئی سمجھوتا نہیں ہوگا۔ جڑاوالا میں جلاؤ گھیراؤ سے نقصانات کی رپورٹ تیار، شرپسندوں نے 19 چرچ نظر آتش کیے، 86 مکانات کی توڑ پھوڑ اور آگ لگائی گئی، واقعے پر پولیس کا ایکشن، جلاؤ گھیراؤ میں ملوث 141 افراد کو گرفتار کر لیا گیا۔ آئی جی پنجاب ڈاکٹر عثمان انور کا جڑاوالا کا دورہ، کرسچن آبادی میں متاثرہ گرجا گھروں اور رہائش گاہوں کا جائزہ، مسیحی کمیونٹی کے نمائندوں اور شہریوں سے بھی ملے، کہتے ہیں حکومت پنجاب متاثرہ گرجا گھروں اور رہائش گاہوں کی بحالی کا کام کا آغاز فوری کر رہی ہے، متاثرہ مسیحی کمیونٹی کے بچوں کو پولیس ویلفیئر سکولز میں مفت تعلیم اور سہولیات فراہم کی جائیں گی۔ جڑاوالا واقعے میں ملوث تمام افراد کو گرفتار کریں گے، متاثرین کی ہر ممکن مدد کی جائے گی، نگران وزیر اعلیٰ محسن نقوی کی مسیحی نمائندہ وفد سے ملاقات میں گفتگو، کہا جڑاوالا واقعے کی جتنی مذمت کی جائے کم ہے، پیر یا منگل تک تمام گرجا گھروں کو ٹھیک کرائیں گے، مسیحی برادری کو سیکیورٹی فراہم کرنا حکومت کا فرض ہے۔ جڑاوالا میں 2 دن کے بعد زندگی معمول پر آ گئی، دوسروں شہروں کے لیے ٹرانسپورٹ بحال کر دی گئی، موچی بازار، لنڈا مارکیٹ، چمڑا منڈی اور سرکولر روڈ پر کاروباری سرگرمیاں بحال ہو گئیں، ہوٹلز، تندور، کھانے پینے کی دکانیں اور برائلر شاپس بھی کھل گئیں۔ شہریوں کا تحفظ ریاست کی اولین ذمہ داری ہے، نگران وفاقی وزراء کا اعلان، نگران وزیر داخلہ سرفراز احمد بگٹی کہتے ہیں ملک میں کسی گروہ کو تشدد کی اجازت نہیں دی جائے گی، سانحہ جڑاوالا انتہائی شرمناک ہے، وزیر اطلاعات مرتضیٰ سولنگی بولے ریاست کی طاقت اقلیتوں کے ساتھ کھڑی ہے، کسی سے زیادتی نہیں ہوگی۔ چیئرمین مرکزی رویت حلال کمیٹی مولانا عبدالخبیر آزاد کی جڑاوالا واقعے کی مذمت، واقعے کی تحقیقات کے لیے اعلیٰ سطح کا کمیشن بنانے کا مطالبہ، کہتے ہیں اسلامی ریاست کی ذمہ داری ہے کہ اقلیتوں کا تحفظ یقینی بنائے، ریاست کو توہین مذہب کے مرتکب شخص کے خلاف کارروائی کرنی چاہیے، اسلام ہمیں اقلیتوں کے حقوق کے تحفظ کا حکم دیتا ہے۔ ملکی اور غیر ملکی سطح پر کیے گئے وعدوں کو پورا کریں گے، معاشی مسائل کے حل کے لیے بہترین اقدامات کریں گے، نگران وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ کی کابینہ اجلاس میں گفتگو، کہا یقین ہے اللہ تعالیٰ ہمیں سرخرو کرے گا، وزیر اطلاعات مرتضیٰ سولنگی کہتے ہیں ملک کے معاشی حالت مزید خراب ہونے نہیں دیں گے، پٹرولیم مصنوعات مہنگی خرید سکتے، داموں فروخت نہیں کر سکتے۔ وفاقی بیوروکریسی میں اعلیٰ سطح پر تکرر اور تبادلے، شکیل قادر خان کو چیف سیکرٹری بلوچستان لگا دیا گیا، کیپٹن ریٹائرڈ محمود ایڈیشنل سیکرٹری نیشنل فوڈ سیکیورٹی تعینات، کامران علی افضل سیکرٹری کابینہ، ساجد بلوچ اسپیشل سیکرٹری کابینہ ڈویژن تعینات، حسن ناصر جامی سیکرٹری انفارمیشن ٹیکنالوجی، مومن آغا کو ایڈیشنل سیکرٹری انچارج وزارت پٹرولیم تعینات کر دیا گیا۔ شفاف انتخابات کے لیے نئی حلقہ بندیاں لازمی ہیں، الیکشن کمیشن نے نئی حلقہ بندیاں کرانے کا تحریری فیصلہ جاری کر دیا، فیصلے میں کہا گیا ہے نئی مردم شماری کے بعد آبادی میں بڑے پیمانے پر تبدیلی رونما ہوئی، آبادی بڑھنے کی وجہ سے حلقوں کے اضلاع کی سطح پر تبدیلی ہوئی ہے، ووٹر لسٹ میں حقیقی نمائندگی الیکشن کمیشن کی بنیادی آئینی ذمہ داری ہے، نئی حلقہ بندیوں کا فیصلہ امیدواروں، سیاسی جماعتوں اور ووٹرز کے بنیادی حق کے تحفظ کے لیے کیا جا رہا ہے۔ میں امیر علی مردان خان ڈونکی صدر سے
सदके दिल से हल्फ उठाता हूँ कि मैं खलूस दिल से पाकिस्तान का हामी और वफादार रहूँगा। निगरान वज़ीरे आला बलोचिस्तान मीर अली मर्दान टोंकी ने ओहदे का हल्फ उठा लिया। गवर्नर बलोचिस्तान अब्दुल वली खान काकड़ ने हल्फ लिया। अली मर्दान टोंकी कहते हैं इंतखाबात कराना इलेक्शन कमीशन का काम है, शफाफ इंतखाबात कराने के लिए इकदाम करेंगे, एक दो रोज़ में काबीना का फैसला कर लेंगे, इलाका वट का मसला बातचीत के साथ हल करने की कोशिश करेंगे। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा ने निगरान काबीना की समरी मंजूर कर ली। सूबाई वज़रा की तकरीब हल्फ बरदारी आज गवर्नर हाउस में होगी। आसिफ रफीक आफरीदी, डॉक्टर सरफराज अली शाह, डॉक्टर नजीबुल्ला, आमिर अब्दुल्ला हल्फ उठाएंगे। फिरोज जमाल शाह, जस्टिस रिटायर्ड इरशाद कैसर भी काबीना का हिस्सा होंगे। काबीना 9 वज़रा, 2 मुशीरों और 1 मौवन खसूसी पर मुश्तमिल होगी। आठ रुकनी सिंध काबीना का आज हल्फ उठाने का इम्कान। निगरान वज़ीर आला मकबूल बाकर ने काबीना अरकान पर मुशावरत मुकम्मल कर ली। हल्फ उठाने वालों में डॉक्टर साद नियाज, मिस रानंद हसैन, डॉक्टर जुनेद शाह और दीगर शामिल होंगे। हल्फ बरदारी की तकरीब गवर्नर हाउस में होगी। किसी गैर आइनी अमल का हिस्सा नहीं बनूंगा, निगरान वज़ीर आला सिंध जस्टिस रिटायर्ड मकबूल बाकर की मीडिया से गुफ्तगू कहते हैं काबीना बड़ी नहीं होगी, मरला वार काबीना अरकान लिए जाएंगे।